السلام علیکم فرینڈز، کیا حال ہے آپ کا؟ آپ میرا چینل یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں مسٹر بلاگر، اور آج ڈے 3 ہے۔ کل کے ویڈیو میں نے آپ کو دکھایا تھا، سوئمنگ پول کافی حد تک بن چکا تھا، اور آج ہم پھر سے جا رہے ہیں وہاں، اور آپ کو دکھائیں گے پھر کتنا بن چکا ہے۔ روزانہ کا روزانہ ہم دکھاتے رہیں گے، جب بن جائے گا تب بھی دکھائیں گے۔ آپ نے ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہنا، چلے پھر آئے چلتے ہیں۔ تو دوستو اب آپ جا رہے ہیں سوئمنگ پول پر، آئیں پھر چلتے ہیں۔ چلیں پھر آج کا بھی ریزلٹ دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا ریزلٹ ہے، کل سے کتنا اس میں فرق پڑے، یعنی کیا کچھ اس میں یعنی ایڈ ہوئے۔ آئے پھر ہمارے ساتھ دیکھتے ہیں سب کچھ۔ شور بھی بہت ہے، ہو سکتا ہے آپ کو میری آواز نہ سنائی دے، لیکن انشاءاللہ آپ کو اشاروں میں سمجھا دوں۔